اسلام علیکم دوستوں, میرا نام ڈاکٹر اسد محمود. آج میں آپ کو زندگی گزارنے کے کچھ اہم ترین اصول بتاؤں گا جو میں نے زندگی میں خود اپنائی ہیں. ریزلٹ اورینٹیڈ آپ کو اصول بتا رہا ہوں. نمبر ون, یاد رکھیے دوستو, کسی کو اپنی بیساکی مت بتانا. کسی بھی انسان کی اپنے آپ کو عادت نہیں ڈالنی کہ یہ نہیں ہوگا تو میری زندگی کا کام نہیں ہو سکتا. اپنی زندگی میں بہت سے لوگوں کو ایڈ کریں تاکہ آپ ایک بندے پہ ڈیپینڈنٹ نہ ہو جائے. یہ میری زندگی کا سب سے بہترین خلیہ ہے. دوسری بات یاد رکھیں, یہاں کوئی بھی آپ کے ساتھ ہمیشہ نہیں رہنے والا. تیسری بات دیکھیں, آج جو آپ کا دوست ہے وہ کل آپ کا دشمن بن جائے گا. چوتھی بات, آپ کے جو راز سیکرٹس ہیں وہ بلٹس ہیں, گولیاں ہیں, جو اگر آپ دوسروں کو دیں گے تو پھر ایک دن ان گولیوں کو پستول میں بھر کر آپ کے اوپر چلائیں گے اور آپ کو مار ڈالیں گے. پانچویں بات یاد رکھیں, صرف تین چیزیں ایسی ہیں جن پر آپ ہمیشہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں, وہ آپ کو مایوس کبھی نہیں کریں گے. آپ کی جیب یعنی پیسہ, آپ کی صحت, اور سب سے بڑھ کے آپ کا اللہ, وہ کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا. چھٹی بات یاد رکھیں, اپنی ضروریات ہمیشہ دوسروں سے پوشیدہ رکھیں. ساتویں بات یاد رکھیں, آپ سے مسکرا کر بات کرنے والا ہر شخص یاد رکھیں آپ سے محبت نہیں کرتا. ہماری سوسائٹی میں یہی ہوتا ہے, جس سے آپ مسکرا کے بات کرتے ہیں یا کوئی آپ سے مسکرا کر بات کرتا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے محبت کرتا ہے, ہرگز نہیں کرتا. یاد رکھیے, ڈیئر, پیارے, عزیز, ٹھیک ہے, اس طرح کہنے والا کوئی بھی آپ سے سچی محبت نہیں کرتا. ٹی وی اینکرز کو بھی آپ نے دیکھا ہے, روزانہ ہمیں کہتے ہیں پیارے سامعین, ڈیئر ویورز. یہ جب کہہ کے ہم سے مخاطب کرتے ہیں, ہم میں سے کسی کو بھی نہیں جانتے, اس کا مطلب ہے کہ وہ ہم سے محبت نہیں کرتے. نواں فارمولہ اصول یاد رکھیے, اپنی کیئر کریں, اپنے ذہن اور دل کو اپنی خوشی کا سورس بنائیں, آپ کو کبھی بھی زندگی میں افسوس نہیں ہوگا. دسویں بات یاد رکھیں, تھوڑے دیوانے بن کر نا زندگی سے انجوائے ضرور کریں, کیونکہ عقل مند لوگ جلدی مر جاتے ہیں. اسی وجہ سے میں بھی اپنی زندگی میں زیادہ ہنستا کھیلتا رہتا ہوں, خوش رہتا ہوں, زیادہ عقل مند بننے کی کوشش نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں جلدی مرنا نہیں چاہتا ہوں. دوستو یاد رکھیے, گیارہواں اصول یہ ہے, اپنے چھوٹے چھوٹے جو پروفیشن مشاغل ہیں نا اور شوق ہے, ان کو پایا تکمیل تک ضرور پہنچے, چاہے وہ دوسروں کو بہت معمولی لگے, لیکن اس سے آپ کا ڈوپامین لیول جو ہے ہارمون بوسٹ ہوگا اور زندگی میں آپ زیادہ خوشی حاصل کر سکیں گے. بارہویں بات یاد رکھیں, اپنے لیے کبھی بھی سہارا تلاش نہ کریں. تیرہویں بات یاد رکھیں, آپ دوسروں کے ساتھ ہمدرد اور مہربان ہیں تو کبھی یہ مت سوچیں کہ بدلے میں دنیا آپ کے ساتھ حسن سلوک کرے گی. چودھویں بات یاد رکھیں, ایک دن آپ کو احساس ہوگا کہ آپ اپنی سوچ سے زیادہ پریشان رہتے تھے, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ہر اس چیز کا بہترین بندوبست کر دیا ہے اور وہ چیزیں آپ کو دی ہیں جس کی وجہ سے آپ نے کبھی امید اور زندگی میں کبھی ان چیزوں کی خواہش بھی نہیں کی تھی. دوستو میرا آپ سے سوال ہے, ان چیزوں میں کون سی ایسی بات ہے, اصول, جس نے آپ کو بہت زیادہ اٹریکٹ کیا ہے؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں وہ اصول ضرور مینشن کیجیے گا. اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.